अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल आओ सीखें कुरान पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। सबक नंबर 16 मद्दात। आज हम मद्दात के बारे में समझेंगे और किसी एक मद की मशक करेंगे और उसके अल्फाज के साथ इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम इसके अल्फाज को अदा करते हुए आगे बढ़ेंगे। पहले समझ लीजिए कि मद किसे कहते हैं। मद के लुग़वी माना दराज, खींचना या लंबा करना है। असबाब मद्दा दो हैं, यानी मद के दो सबब हैं। नंबर एक हमज़ा और नंबर दो सुकून यानी जज़म। इस्तिलाह तजवीद में हुरूफ मद्दा या खड़ी हरकत या हुरूफ लीन पर आवाज़ दराज करने को मद कहा जाता है, जबकि इनके बाद असबाब मद्दा में से कोई सबब पाया जाए। याद रहे हुरूफ मद्दा तीन हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। खड़ी हरकत वो भी तीन हैं, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। इसी तरह हुरूफ लीन, इनको भी समझिए कि हुरूफ लीन दो हैं, वाव लीन और या लीन। आम तौर पर 6 मद्दात को बयान किया जाता है और इसके अलावा इनकी तफसील फिर आगे मद्दात में चली जाती है। तो लिहाजा हम इस अपने सबक में, इस कायदे में 6 मद्दात को समझेंगे और इन्हीं की मशक हम करेंगे। अगरचे इन्हीं 6 मद्दात में मज़ीद भी मदें छुपी नज़र आएंगी हमें, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इन्हीं 6 मद्दात की हम मशक करेंगे। आइए नंबर 1 के बारे में समझिए कि मद्दे मुत्तसिल। अब इस कायदे में हम सबसे पहले जो है मद्दे मुत्तसिल का बयान सुनेंगे, फिर उसके बाद मद्दे मुनफसिल, फिर मद्दे आरिज़, मद्दे लीन आरिज़, फिर इसके बाद हम मद्दे लीन लाजिम और आखिर में हम मद्दे लाजिम की मशक करेंगे। एक बात गौर से समझ लीजिए, जैसा कि हमने पीछे पढ़ा कि हिज्जे करते वक्त जज़म या तशदीद का नाम नहीं लेते, इसी तरह हिज्जे करते वक्त मद का नाम भी नहीं लेंगे, लेकिन मद के मुताबिक लंबा करके पढ़ेंगे। हिज्जे करते वक्त मद का नाम नहीं लेते, बल्कि उसके मुताबिक खींच कर पढ़ा जाता है। इसी तरह जज़म या तशदीद का नाम भी हिज्जे करते हुए नहीं लेते। बाज़ कुर्रा के नज़दीक ये जज़म और तशदीद का नाम भी लिया जाता है और मद का नाम भी कहते हैं, लेकिन वो मद की वजाहत नहीं करते और वैसे ही मद का नाम ले देते हैं, तो हम यहाँ पर मद का नाम नहीं लेंगे। हिज्जे करने में कुछ इख्तलाफ हो सकता है। बाज़ कुर्रा के नज़दीक, यानी जो आम तौर पर अपने नाम के साथ कारी लिखवाते हैं, मुझ जैसे बंदे, वो मद का नाम ले लेते हैं, लेकिन जो बड़े कुर्रा हजरात हैं उनके नज़दीक मद का नाम नहीं लिया जाता हिज्जे करते हुए, लेकिन उसके मुताबिक ज़रूर पढ़ा जाता है। आइए मद्दे मुत्तसिल के बारे में कुछ हम समझते हैं कि मद्दे मुत्तसिल किसे कहते हैं। अगर हुरूफ मद्दा यानी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, या खड़ी हरकत, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर या उल्टा पेश, इसके बाद अगर हमज़ा इसी कलमे में हो तो उसे मद्दे मुत्तसिल कहते हैं। इस मद की मिकदार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ या 4 अलिफ तक हो सकती है और इस मद को मद्दे वाजिब भी कहते हैं। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि इन 6 मद्दात को हम ज़िक्र करेंगे और इनके बारे में, इनके अहकाम क्या है, इनको पढ़ने का तरीका क्या है, तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए इसका हुक्म क्या है, ये मद मद्दे वाजिब कहलाती है। आइए अब हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो पहला लफ्ज़ देख रहे हैं उसके बारे में पहले समझिए। जीम अलिफ ज़बर जा, यहाँ पर अलिफ मद्दा है। अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में है, तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल होगी। जो अलिफ पर आप मद देख रहे हैं, यहाँ पर इस मद का नाम क्या है, मद्दे मुत्तसिल, यानी हुरूफ मद्दा के बाद, अलिफ मद्दा के बाद यहाँ पर हमज़ा उसी कलमे में है,
تو اس لیے یہاں پر مد متصل ہوگی۔ یہاں پر اس مد کی مقدار یعنی کھینچنے کی مقدار جو ہے وہ 2، 2.5، 3، 4 الف تک ہو سکتی ہے۔ اسے ہم الف مدہ سے زیادہ کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ آئیے اس کی رواں مشق کرتے ہیں۔ جا، پھر پڑھ لیجئے جا، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے جا۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو دوسرا لفظ دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں پہلے سمجھیے اور پھر اس کے ہجے کریں گے اور پھر ہم اس کو رواں پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ سین یا زیر سی، یہاں پر یا مدہ ہے۔ پہلا لفظ ہم نے جو پڑھا تھا وہ الف مدہ تھا، اس میں ہم نے پہلے ہی حرف میں یا مدہ کو پا لیا ہے، تو یا مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس لیے یہاں پر ہم مد متصل کرتے ہوئے اس کو حروف مدہ سے زیادہ کھینچ کر پڑھیں گے، مطلب یہ کہ 2، 2.5، 3، 4 الف تک کھینچ کر اس کو پڑھیں گے۔ تو اس کے ہجے کیسے ہوں گے؟ سین یا زیر سی، حمزہ زبر آ، سی آ۔ اب رواں پڑھتے ہیں سی آ، پھر پڑھ لیجئے سی آ، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے سی آ۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو پہلا لفظ دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں سمجھیے۔ یہاں پر جیم یا زیر جی میں یا مدہ ہوتا ہے۔ پچھلا جو ہم نے لفظ پڑھا تھا اس میں ہم نے سین دیکھا تھا پہلے، اب اس میں جیم ہے، تو بقیہ پورا لفظ ویسا ہی ہے۔ تو جیم یا زیر جی یا مدہ ہوتا ہے، اس کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو مد متصل ہوگی۔ تو جیم یا زیر جی، حمزہ زبر آ، جی آ۔ آئیے اسے رواں پڑھتے ہیں جی آ، پھر پڑھ لیجئے جی آ، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے جی آ۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو دوسرا لفظ دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں سمجھیے۔ پہلے سین الف زبر سا، الف مدہ ہوتا ہے اور اس کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، تو یہاں پر مد متصل ہوگی۔ ہم اس کو بھی کم از کم 2 الف اور زیادہ سے زیادہ ہم اس کو 4، 5 الف تک کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں۔ آئیے اس کے ہجے کرتے ہیں۔ سین الف زبر سا، حمزہ زبر آ، سا آ، پھر پڑھ لیجئے سا آ، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے سا آ۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں بظاہر یہ بڑا نظر آ رہا ہے، 2 الفاظ پر مشتمل یہ لفظ ہے، تو اسے کس طرح پڑھیں گے؟ حمزہ لام زیر ال، لام با زبر لب، الب تا زیر تی، الب تی۔ یاد رہے الا الگ لفظ ہے، ابتغاء الگ لفظ ہے، تو ہم یہاں پر لام کے ساتھ جو زبر ہے، لام پر جو زبر نظر آ رہی ہے، اس کو ہم دوسرے لفظ کی با کے ساتھ ملا دیں گے۔ یہاں پر جو 2 الف نظر آ رہے ہیں، ایک لام الف اور دوسرا اکیلا با سے پہلے جو الف ہے، ان دونوں الف کو ہم سائلنٹ ہی رکھیں گے، یہاں پر کوئی حرکت نہیں ہے، اس لیے ہم ان کو ہجے کرتے ہوئے نہیں پڑھیں گے، نہ ان کے مطابق پڑھیں گے ہم، بلکہ ان دونوں کو سائلنٹ ہی رہنے دیں گے اور لام کو با کے ساتھ آگے ملا دیں گے، تو بن جائے گا الب تا زیر تی، الب تی، غین الف زبر غا، الب تی غا، حمزہ زبر آ،
تو پورا لفظ بن جائے گا إِلَّا ابْتِغَاءَ. پھر پڑھ لیجئے إِلَّا ابْتِغَاءَ. لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے إِلَّا ابْتِغَاءَ. یاد رہے إِلَّا ابْتِغَاءَ یہ جو مد ہے یہ بھی مد متصل ہے۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو پہلا لفظ دیکھ رہے ہیں اس کی مد کے بارے میں سمجھیے۔ حروف مدہ ہے یعنی الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اور اس حمزہ کو آگے تا ساکن کے ساتھ بھی ملا دیں گے تو یہ بن جائے گا فاءت۔ آئیے اس کے ہجے کرتے ہیں۔ فا الف زبر فا، حمزہ تا زبر ات، فاءت۔ یاد رہے یہاں پر فا الف زبر فا الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، تو یہاں پر الف پر جو مد آ رہی ہے یہ بھی مد متصل ہوگی، یعنی حمزہ حروف مدہ کے ساتھ متصل آ گیا، دوسرے کلمے میں نہیں ہے، اس لیے ہم یہاں پر مد متصل کرتے ہوئے کم سے کم 2 الف اور زیادہ سے زیادہ 4-5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ اس کے درمیان پڑھیں گے تو انشاءاللہ عز و جل ہمارا یہ تجوید کے مطابق پڑھنے میں شمار کیا جائے گا۔ آئیے اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو دوسرا لفظ دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں سمجھتے ہیں۔ قاف الف زبر قا الف مدہ ہے، اس کے بعد ایمن حمزہ زیر ای جو ہے یہاں پر حمزہ حروف مدہ کے فوراً بعد آ گیا، ساتھ ہی آ گیا، تو یہ بھی مد متصل کہلائے گی۔ قاف کی ادائیگی ہم نے پور کرنی ہے اور مد کو بھی ضرور کریں گے، تو اس کی ادائیگی کیسے بنے گی آئیے سمجھتے ہیں۔ قاف الف زبر قا، حمزہ زیر ای قائی، میم 2 زبر من قائمن۔ پھر پڑھ لیجئے قائمن۔ انشاءاللہ عز و جل جلد آپ کے ساتھ اسی مد متصل کے چند مثالوں کو لے کر حاضر ہوں گے، اور وہ ہمارا لیکچر جو ہوگا وہ رواں پڑھنے کی مشق کے ساتھ ہوگا، ہم اسے رواں پڑھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں اور کمنٹ میں ضرور پوچھا کریں کہ یہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، یا بار بار اسے سنا کریں، یا ہماری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ ضرور کیا کریں۔ ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں اپنے احباب کے ساتھ جو تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں، جو حفاظ ہیں یا حفظ کر رہے ہیں آپ کے عزیز و اقارب، ان کے ساتھ ضرور اسے شیئر کیا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری دنیا اور آخرت بہتر فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔